अस्सलाम वालेकुम व्यूज़। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज का टॉपिक हमारा बहुत डिफरेंट किस्म का है और इस टॉपिक में हम आपको बताएंगे कि डीलर का और कस्टमर का रियल एस्टेट के अंदर आपस में क्या रिलेशन होता है और रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है। और बहुत सा ऐसी चीज़ें हैं कि कस्टमर ने एक गलत सा इमेज बनाया हुआ है डीलर्स का कि वो आपको मिस गाइड करते हैं। इस सारे रिलेशन में डीलर का जो इमेज है वो ख़राब हो रहा है। और आज मैं किसी की कोई बुराई करने नहीं जा रहा और ना ही किसी को मैं क्रिटिसाइज़ करूँगा। रिस्पॉन्सिबिलिटी बताऊँगा एक डीलर को एक कस्टमर के साथ कैसे हैंडल करना चाहिए और कस्टमर को भी डीलर की मार्केट ट्रेंड के हिसाब से जो आपके साथ डील कर रहे हैं उसको समझना चाहिए। इसमें फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं एक डीलर का रोल डिस्क्राइब करता हूँ। एक डीलर को फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल अपना मार्केट ट्रेंड को फॉलो करना चाहिए कि मार्केट में क्या रेट चल रहा है, ख़्वाह वो फाइल हो या प्लॉट हो। और जिस कस्टमर को वो दिलवा रहा है कोशिश करे कि उसको मार्केट रेट से कुछ बेस्ट रेट प्रोवाइड करे कि जब वो अगर वो खुद भी अगर कुछ आफ्टर टाइम उसको सेल करना चाहे या बेचना चाहे वो आसानी से बेच सके। और दूसरा, डीलर्स को कभी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी, कुछ डीलर्स कहते हैं कि अब हम आपको क्या नाम ख़रीद के दे रहे हैं, कल बेच के देंगे। ऐसा कमिटमेंट आप ना करें, ज़्यादा बेहतर है। क्यों कमिटमेंट ना करें, मैं इसलिए कहना चाह रहा हूँ कि मार्केट ट्रेंड का कुछ पता नहीं होता है कि आज 1 साल बाद क्या होगा, 2 साल बाद क्या होगा। वो चीज़ माइनस में भी जा सकती है, किसी डेवलपमेंट ना होने की वजह से या कुछ और इश्यू होने की वजह से वो चीज़ माइनस में जा सकती है। या आपने जो उनको एक फ्यूचर आइडिया बताया कि इतना प्लस में जाएगी, वो शायद फुलफ़िल ना हो सके, तो ज़्यादा डीलर ख्वार होता है। तो कोशिश करें उनको एक अच्छे रेट पे चीज़ दिलवा दें। और सेल की रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। अगर आप उनको फ़र्ज़ करें भिजवा भी देते हैं चंद अरसे बाद, शायद उनके जो एक इमेज बना हुआ है कि इतना हमें प्रॉफ़िट हो, तो वो प्रॉफ़िट नहीं हो सकता। ये आप बेहतर जानते हैं मुझसे कि एक मार्केटिंग टीम और रियल एस्टेट में मार्केटिंग करते हुए या एक डीलर, उनमें आपको इन्वेस्टर का भी ख़्याल रखना पड़ता है। जो इन्वेस्टर को जब इन्वेस्टमेंट करा रहे होते हैं, उनका भी मार्जिन देना पड़ता है। एक मार्केटिंग कंपनी का अपने अखराजात होते हैं, तो वो आप शायद उनकी उम्मीदों में पूरा ना उतर सकें। तो ज़्यादा बेहतर है उनको जब उनको चीज़ दिलवा रहे हैं, तो एक अच्छा उनको बेस्ट रेट, मार्केट से थोड़ा कम रेट दिलवा दें कि अगर वो खुद भी सेल करना चाहें तो आपकी इमेज ख़राब ना हो एक कस्टमर के आगे। अब इसके बाद मैं अब कस्टमर का रोल बताता हूँ कि उसको क्या करना चाहिए, किस बेस पे चीज़ें ख़रीदनी चाहिए और लोगों की बातों में नहीं आना चाहिए। कस्टमर को आपको अवेयरनेस होनी चाहिए कि भाई आप इतनी इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हो, तो किसके हाथों करने जा रहे हो, उस बंदे की क्या प्रोफ़ाइल है। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल उसकी प्रोफ़ाइल चेक कर लें, कहाँ करने जा रहे हैं, उस सोसाइटी की प्रोफ़ाइल चेक कर लें। और एक चीज़ आपको पता है कि एक फ़ाइल सिस्टम है, एक चीज़ आपको इंस्टॉलमेंट पे मिल रही है, 5 साल की, 6 साल की इंस्टॉलमेंट है, तो आप समझते हैं तो उसके ऊपर आप कैश पे लेना चाह रहे होते हैं, जी हमें कैश पे मिल जाए, हमारा हो जाए। वो कैश पे चीज़ आपको इतना प्रॉफ़िट नहीं दे सकती, कुछ वजह होती है तभी सोसाइटी आपको ना इंस्टॉलमेंट प्लान दे रही होती है। तो इंस्टॉलमेंट का प्लान के ऊपर कोशिश करें आप इंस्टॉलमेंट के प्लान के मुताबिक चलें। और कस्टमर का भी यही मैं कहना चाह रहा हूँ कि घर बैठ के आपको कोई भी बिज़नेस नहीं करवाता, कोई घर आके आपको पैसे नहीं देगा। अगर आपने इन्वेस्टमेंट की है, तो कोशिश करें जब उसका आपके बेचने का इरादा बने या आपको कोई प्रॉफ़िट मिल रहा हो, तो भाई आप खुद कोशिश करें। ये चीज़ आप खुद भी जो हम कर रहे हैं, हम भी इंसान हैं, ये आप खुद भी अपनी चीज़ को सेल कर सकते हैं। सोशल मीडिया बढ़ा हुआ है, बहुत से प्लेटफ़ॉर्म हैं, रेफ़रेंस आप अपना कोट कर सकते हैं। और मीन कि आप अपनी चीज़ जब अपने खुद बेचेंगे और रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ बेचेंगे और आपको अपने चीज़ को पता होगा भाई मैंने इतनी की ली है, इतने तक बेच सकता हूँ, किसी को आप कमीशन देने का इशू नहीं होगा, आपके पास डायरेक्टली एंड यूज़र आएगा, तो वो ज़्यादा बेनिफिट है आपके लिए। तो कस्टमर को मैं यही गाइड करूँगा, जब आप खरीदें, देख-भाल के खरीदें, वहाँ जाके देखें कि आप इतनी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, ख़्वाह आप फाइल ले रहे हों, प्लॉट ले रहे हों, भाई वहाँ पे जाके देखें क्या हो रहा है वहाँ पर, ठीक है? और ज अगर किसी के थ्रू लें भी, ये मैं नहीं कहता डीलर के थ्रू ना लें, ज़रूर लें। क्योंकि कई बार डीलरों के पास कुछ ऐसी चीज़ें पड़ी होती हैं जो आपके लिए बेनिफिट होती है, मार्केट से कम रेट से मिल रही होती है, या उनके पास किसी कस्टमर ने कोई चीज़ रखवाई होती है, इन्वेस्टर ने रखवाई होती है, भाई ये हमारी चीज़ आप सेल करवा दो, तो आप ज़रूर लें। ठीक है, मैं आज किसी की मुखालफत नहीं कर रहा, आप ज़रूर लें, कस्टमर को मैं कह रहा हूँ आप ज़रूर लें, लेकिन
آپ کسی کے اوپر بیٹھ جاتے ہیں کہ اب وہی مجھے کما کے دے گا، وہی مجھے پروفٹ دلوائے گا. بھائی ایسا نہیں ہوتا. آپ کو پتہ ہے کہ ایک مارکیٹنگ کمپنی کے تھرو آپ بچوائیں گے یا کسی ڈیلر کو کہیں گے، اس میں کمیشن والے ہوں گے، اور تمام مارکیٹنگ کمپنی کو ایک ٹارگٹ ملا ہوتا ہے. مین کہ یا انویسٹر کی طرف سے ٹارگٹ ملا ہوگا، یا اگر فائل سیل کر رہا ہے سوسائٹی کی طرف سے ٹارگٹ ملا ہوگا. ٹھیک ہے کہ اتنے اماؤنٹ کے اندر آپ نے یہ چیز ہمیں دلوانی ہے یا یہ چیز بچوانی ہے. ٹھیک ہے، تو زیادہ بہتر ہے کہ آپ بھائی آپ کا ایک پلاٹ ہے، ایک فائل ہے یا 2-3 فائلیں ہیں، ان کو خود بیچنے کی کوشش کریں. اس میں آپ کو زیادہ بینیفٹ ہوگا. میری آج جو باتیں کروں آپ کو کروی تو لگ رہی ہوں گی، لیکن کوشش کریں، میں کسٹمر کے لیے کہہ رہا ہوں کہ اپنی آپ چیز خود سیل کریں، خواہ ریفرنس سے کریں. سوشل سرکل ہے، سوشل میڈیا بڑا ہوا ہے، کیسے ایڈ لگاتے ہیں، کوئی مشکل چیز نہیں ہے، کوئی مشکل کیمسٹری نہیں چل رہی ہے اندر. اور بھائی جو 100 250 فائلیں یا پلاٹ بیچ لیتے ہیں وہ بھی ہم جیسے انسان ہی ہوتے ہیں. ہم بھی جو مارکیٹنگ کر رہے ہیں تو تھوڑا سا بھائی اپنی چیز کو تھوڑا سا بادر کیا کریں، خود ایفرٹ کیا کریں. یہ آپ کے لیے بہتر ہوگا، آپ کو زیادہ بینیفٹ ہوگا. تو آپ کسی کے اوپر بیٹھ جاتے ہیں بھائی یہ اس ڈیلر نے ہمیں چیز دلوائی ہے اب اتنا ہی پروفٹ یہ نکال کے دے گا، ایسا نہیں ہوتا. بہت سی چیزیں اس میں انوالو ہوتی ہیں. آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ مارکیٹنگ کمپنی کو ٹارگٹ بیس سے کام کر رہے ہوتے ہیں. اگر کسی انویسٹر کو ایک چیز اس ریٹ پہ چاہیے تو اسی ریٹ پہ ان کو دلوانی پڑے گی، خواہ وہ مائنس میں ڈیمانڈ کر رہا ہو. پلس مارکیٹنگ کمپنی کے اپنے ایکسپینس بھی ہوتے ہیں. تو یہ چیزیں اگر بیچ سے ہٹ جائیں، اگر ڈائریکٹلی آپ کو اینڈ یوزر مل جاتا ہے، پلاٹس آپ نہ بیچ رہے ہیں، فائل بیچ رہے ہیں، وہ زیادہ آپ کو بینیفٹ ہوگا، آپ کو زیادہ پروفٹ ملے گا. تو کسی کے اوپر مت بیٹھے رہیں کہ بھائی وہ کرے. اس میں بالکل ڈیلر کی کوئی غلطی نہیں ہوتی. اگر ڈیلر آپ کو فائل مائنس میں بچوا رہا ہے یا کم پروفٹ دلوا رہا ہے تو اس میں بہت سے انفلوئنس شامل ہیں جو آپ کو بیان کر چکا ہوں. ٹارگٹ بیس ہوتا ہے، کمیشنز ہوتے ہیں، یہ ون مین شو نہیں ہوتا. ٹھیک ہو گیا؟ تو یہ چیز آپ کو میں بتانا چاہ رہا کہ ان دونوں کا جو ریلیشن جو خراب ہو رہا ہے کسٹمر کا اور ڈیلرز کا آپس میں، اس میں مجھے ایسے لگ رہا ہے کسٹمر کی زیادہ غلطی ہے. وہ اس وجہ سے جب وہ ایک انویسٹمنٹ کر رہا ہے، اگر اسے چیز میں کہہ رہا ہوں مہنگی بھی مل گئی، کہیں سے 10-20 ہزار مہنگی بھی مل گئی ہے، کچھ جب سے بات بیچ رہا ہے، بھائی آپ خود تو سیل کریں نا، اس کا مارکیٹ ویلیو تو چیک کریں کہ مارکیٹ میں کیا چل رہا ہے. مختلف لوگوں سے اپروچ ضرور کریں، مختلف کمپنیوں سے جائیں، مختلف مارکیٹنگ کمپنی کے پاس جائیں، اپنے ڈیلر سے بات کریں. لیکن جب اینڈ یوزر کی بات آتی ہے تو کوشش کریں آپ اینڈ یوزر خود کریٹ کریں، کیونکہ آپ کے پاس تو ایک پلاٹ ہے یا ایک فائل ہے، اس کے پیچھے آپ اتنا خواری کاٹ رہے ہوتے ہیں، آپ کسی کو کمیشن بھی دیں گے اور اس کا ڈیلر کو بھی آپ تنگ کریں گے. تو ڈیلر کا یہاں پر کوئی ایسا رول ہے، ڈیلر کوشش کریں، میں ڈیلر کو بھی کہہ رہا ہوں کوشش کریں جب ان کو چیز دلوائی جائے تو مارکیٹ کے بیسٹ ریٹ دلوائی جائے کہ آگے آنے وقت میں فیوچر میں آپ خوار نہ ہوں. یہ بھی آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، ڈیلر کا میں نے رول بتا چکا ہوں کہ ڈیلر اپنا امیج بہتر اس طرح ہو سکتا ہے آپ ان کو مارکیٹ کے ریٹ کے مطابق اچھے ریٹ دلوائیں. اگر ان کو 2-3 سال بعد بیچنا پڑے تو ان کو آسانی سے بیچ سکیں. اور دوسری بات جو فائل سسٹم میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کی بار انسٹالمنٹ پے نہیں کر رہے ہوتے، 6 مہینے سے آپ کی انسٹالمنٹ نہیں آ رہی ہوتی، سال ہو جاتے ہیں، اور پھر آپ کہتے ہیں جی میں یہ فائل کینسل ہو گئی ہے یا پلینٹیز پڑ گئی ہے. آپ یہ بتائیں یہ ڈیلر کا قصور ہے کہ یا کسٹمر کا اپنا قصور ہے؟ کسٹمر اپنی فائل کو ایکٹیو رکھے، جو کمٹمنٹ آپ کی فائل پہ لکھی گئی اس کو پوری کی جائیں تو آپ کی فائل کبھی بھی مائنس میں نہیں جائے گی. اسپیشلی جو آپ کہہ رہے ہیں انسٹالمنٹ پلان میں ہمیشہ پری لانچنگ ریٹ جو ہوتے ہیں کم ہوتے ہیں، ہر سوسائٹی کا یہی طریقہ کار ہوتا ہے، کم ہوتے ہیں. تو ان کو تھوڑا فالو اپ کیا گیا، لوگوں کی باتوں میں مت آئیں جی بھائی اس کے پاس این او سی نہیں ہے، یا ان کے پاس لینڈ کم ہے، یا وہاں پہ جھگڑے ہو رہے ہیں، یا یہ بہت بڑا برانڈ ہے یہاں انویسٹمنٹ کر لیں، اور یہ چھوٹا برانڈ ہے یہ ان کے پاس کچھ ہے نہیں ہے. یہ ان کی نیگیٹو مارکنگ ہو رہی ہوتی ہے، لوگ ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچ رہے ہوتے ہیں. یہ ڈیلر حضرات کر رہے ہوتے ہیں، انویسٹر کر رہے ہوتے ہیں، سوسائٹیز بھی کر رہے ہوتے ہیں. تو بھائی آپ نے یہ ڈیسیجن خود کرنا ہے، یہ ڈیسیجن آپ کو ہونا چاہیے کہ آپ نے اپنی چیز کیسے بیچنی ہے. ٹھیک ہے؟ تو آج آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی، اگر میری باتیں کچھ سمجھ آئیں تو میری ویڈیو یہ لائک کر لیں، سبسکرائب کر دیں میرا چینل، اور آگے شیئر کریں کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو پتہ چلے کہ غلطی کہاں ہو رہی ہے. ہر بار ڈیلر غلط نہیں ہوتا. ٹھیک ہے؟ کچھ غلطیاں کسٹمر سے بھی آ رہی ہوتی ہیں، اور کسٹمر اپنی رسپانسبلٹی نہیں سمجھ رہا ہوتا ہے کہ بھائی ہم نے فائل لیے تو ہم نے انسٹالمنٹ بھی پے کرنی ہے، ریگولر پے کرنی ہے. کبھی کبھار ایشو آ جائے 1-2 ماہ کا، وہ نہیں، یہ جو آپ کو بتا رہا ہوں 6 ماہ ایک سال سے انسٹالمنٹ نہیں آ رہی ہوتی، تو یہ غلطی ان کی ہوتی ہے. فائل اس ریٹ پہ کینسل ہو جاتی ہے، ان کو اس ریٹ پہ پلاٹ نہیں ملتا، اور پھر وہ ان کو بیچنے کے لیے مشکل ہو جاتی ہے. اگر آپ نے انویسٹمنٹ کی ہے 1-2 پلاٹ کے لیے
تو برائے مہربانی سوچ سمجھ کے فائل لیں. اگر آپ کی پسلی ہے ایک فائل لینے کی انسٹالمنٹ آپ ایک لیں, اگر آپ کی دو ہے دو لیں. اگر آپ ایک سے دو نہیں لے سکتے تو لالچ مت کیجئے, جتنا آپ کے نصیب میں ہوگا وہ آپ کو پروفٹ ملے گا, اس پہ یقین رکھیں. دو یا زیادہ فائل لینے سے یہ نہیں ہوتا کہ آپ کو زیادہ پروفٹ ملے گا. اگر آپ 3 پلاٹ کینسل کرا کے بیٹھ جائیں اور ایک پلاٹ آپ کا ایکٹیو ہو تو آپ کا پروفٹ ہو گیا سارا. تو یہ بات آپ دھیان سے سن لیں اور میری ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور میرا یوٹیوب چینل ہے اس کو سبسکرائب کریں. اور اگر میری بات کسی کو بری لگی ہو تو میں اس سے معذرت کرتا ہوں, لیکن یہ سچ ہے, کڑوا سچ ہے کہ ڈیلر کو اپنی رسپانسبلٹی سمجھنی چاہیے اور کسٹمر کو اپنی رسپانسبلٹی سمجھنی چاہیے کہ ہم کہاں جا رہے ہیں اور کیا کرنے جا رہے ہیں. شکریہ, جزاک اللہ. اوکے, اللہ حافظ.